السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مصری صحافت میں امام احمد رضا کے جلوے، اس کتاب کا نام ہے جو میں نے بتایا ابھی آپ کو۔ یہ مولانا محمد خالد رضا صاحب نے اس کتاب کو لکھا ہے اور یہ اپنے سنی دعوت اسلامی تحریک کی چھپی کتاب ہے۔ مصری صحافت میں امام احمد رضا کے جلوے، یہ کتاب آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امام احمد رضا فاضل بریلوی اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ رضوان، دین اور دنیا والوں کی نظر میں کیا مقام، ان کا کیا مرتبہ، لوگوں نے کس نظریے سے انہیں پہچانا دیکھا، تو جو جس نظریے سے اعلیٰ حضرت کو دیکھا وہ اس طریقے سے ان کو بیان کرتا گیا اپنی زندگی میں۔ تو میں یہاں پر یہ کتاب جو لے کر آیا ہوں آپ کے سامنے، یہ کتاب بہت ہی پیاری کتاب ماشاء اللہ، مختصر کتابچہ ہے، لیکن میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس کتاب کو ضرور بھی ضرور حاصل کیجیے۔ نیو ریسیو کتاب گھر سے آپ ہمیں آرڈر کیجیے اور حاصل کیجیے، اس کے پڑھیے، اپنے علم میں اضافہ کیجیے۔ کتاب جو ہے 104 صفحات پر مشتمل کتاب آپ کو نیو ریسیو کتاب گھر سے دستیاب ہو جائے گی۔ صرف اور صرف آپ کو یہ کتابی رسالہ جو ہے 50 روپے میں مل جائے گا، دیکھ سکتے ہیں آپ، کافی اچھا پیجز بھی ہے اس کے ہیں اور اچھے پرنٹنگ بھی ہے الحمدللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔